بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے محترم سامعین، آج جو میں آپ کی خدمت میں مسئلہ پیش کروں گا وہ یہ ہے کہ ایک ایسی عورت جو حمل سے ہے، تو کیا وہ رمضان کے روزے چھوڑ سکتی ہے؟ تو یہ مسئلہ آپ ذہن میں رکھیں کہ ہاں، حمل والی عورت کو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے رمضان کے روزے چھوڑنے کی اجازت دی ہے، لیکن یہ بعد میں قضا کرے گی۔ اس کا حوالہ دیکھیے مشکات شریف صفحہ نمبر 178، جلد نمبر 1، باب صوم المسافر۔ اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔